बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम अफ़गानिस्तान की सूरत हाल के बारे में बात करेंगे। अफ़गान हुकूमत को यकीन हो गया है कि अब अमेरिका यहाँ पर रुकने वाला नहीं है, और अफ़गान हुकूमत जो भारत को बहुत बड़ी सुपर पावर समझती थी, उसे अब पता चल गया है कि भारत कितने पानी में है, क्योंकि भारत को अपनी जान के लाले पड़ गए हैं। और दूसरी तरफ वो अमेरिका से रिक्वेस्ट कर रहा है कि अमेरिका भारत को अपनी जगह दे दे अफ़गानिस्तान में। हमने कल की वीडियो में आपको बताया था कि चीन, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के वज़राए ख़ारजा आज मीटिंग करेंगे, तो आज उनकी मीटिंग हुई है और इस मीटिंग से ये साबित हो गया है कि पाकिस्तान के बाद अगर किसी दूसरे मुल्क के स्टेक्स होंगे अफ़गानिस्तान में तो वो चीन होगा। भारत और अमेरिका को करारा जवाब मिला है और पहली बार किसी मुल्क ने कहा है कि अफ़गान तालिबान को हुकूमत दी जाए, और उस मुल्क का नाम है चीन। सारी डिटेल्स आपको इस वीडियो में बताएंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। अफ़गानिस्तान में इस वक्त मुसलसल जंग की सूरत हाल है। लोगों में खौफ फैला हुआ है। तालिबान कब्ज़े पर कब्ज़े करते जा रहे हैं और जहां भी जाते हैं अफ़गान फोर्सेस हथियार डाल रही हैं। कुछ दिन पहले हमने आपको बताया था कि अफ़गानिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हमदुल्ला मोहिब ने पाकिस्तान के खिलाफ बड़े घटिया अल्फाज इस्तेमाल किए, जिसके बाद पाकिस्तान ने काफ़ी एहतजाज किया और पाकिस्तान ने कहा कि हम अफ़गानिस्तान के साथ अपने ऑफिशियल कॉन्टेक्ट्स ख़त्म करते हैं। जिसके फ़ौरन बाद अफ़गान हुकूमत ने अपने वफ़द को पाकिस्तान भेजा, पाकिस्तान से माफ़ी मांगी। शाह महमूद कुरैशी ने काफ़ी सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए, लेकिन उनके मनाने के बाद शाह महमूद कुरैशी ने उनको यकीन दहानी कराई कि हम अफ़गानिस्तान में अमन के लिए हर मुमकिन कोशिश करते रहेंगे। हमने आपसे कहा था कि ये जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र है अफ़गानिस्तान का, इस पर भारत का बड़ा असर और रसूख है, और वही बात हुई। भारत इस चीज़ पर नज़रें जमाए हुए बैठा था। जो ही पाकिस्तान की तरफ से स्टेटमेंट आई कि हम अफ़गानिस्तान के साथ अपने ऑफिशियल कॉन्टेक्ट्स ख़त्म करते हैं, तो पूरे भारतीय मीडिया में शोर मच गया कि अब भारत को पाकिस्तान की जगह ले लेनी चाहिए और पीस प्रोसेस में अपना किरदार अदा करना चाहिए, जिसका पाकिस्तान उनको मौका नहीं दे रहा था। क्योंकि पाकिस्तान ही नहीं, पूरी दुनिया जानती है कि भारत अफ़गानिस्तान में अमन चाहता ही नहीं है। उससे तो बस ये बर्दाश्त नहीं हो रहा कि पाकिस्तान को इतनी अहमियत क्यों मिल रही है। अफ़गानिस्तान से एक घटिया इंसान को किराए पर लिया, पाकिस्तान के खिलाफ घटिया अल्फाज इस्तेमाल करवाए और अपने दिल को अच्छी तरह से तसल्ली दी कि पाकिस्तान को इज़्ज़त नहीं मिल रही। लेकिन उसके बाद गनी हुकूमत कैसे पाकिस्तान के सामने घुटनों पे आ गई, ये नहीं बताया भारतीय मीडिया ने। भारत ने एक बार फिर अमेरिका से मुतालबा किया है कि अमेरिका जाने से पहले भारत को वो जगह देकर जाए जो अफ़गानिस्तान में अमेरिका की हुआ करती थी, ताकि पाकिस्तान पर और अफ़गानिस्तान पर भारत नज़र रख सके। ये भारत का बड़ा पुराना ख्वाब है कि वो अमेरिका बने। आपको याद होगा भारतीय मीडिया पे बड़ा शोर मचा करता था कि अमेरिका ड्रोन हमले कर सकता है पाकिस्तान पर, तो भारत क्यों नहीं कर सकता सर्जिकल स्ट्राइक्स। ये अपने आप को अमेरिका समझना चाहते हैं और इस चक्कर में अपनी फ़ौज को फंसाते हैं, और फ़ौज हुकूमत को साफ इनकार नहीं कर सकती, आवाम को साफ बता नहीं सकती कि हम अमेरिका नहीं हैं, हमें बड़ी ठीक ठाक मार पड़ेगी। तो फिर इनकी फ़ौज झूठा सर्जिकल स्ट्राइक का ड्रामा रचा लेती है, और 27 फरवरी को इन्होंने थोड़ा सा बड़ा ड्रामा करने की कोशिश की और वो पूरी तरह से पूरी दुनिया के सामने एक्सपोज हो गया। बहरहाल भारत का जो वज़ीर ख़ारजा है जयशंकर, ये थोड़ी समझदारी की बात कर रहा है, और ये पहली बार नहीं कर रहा, इससे पहले भी ये बार बार कह चुका है कि भारत को चाहिए कि अब अफ़गान तालिबान के साथ मुज़ाकरात कर ले। अमेरिका ने कर लिए हैं, बड़ी बड़ी ताकतों ने कर लिए हैं, हमें भी कर लेने चाहिए, क्योंकि अब तालिबान एक हकीकत हैं। गनी हुकूमत की अब अफ़गानिस्तान में कोई हैसियत नहीं रही। लेकिन ऐसा करने से बीजेपी के नज़रिए को, आरएसएस के नज़रिए को, मोदीत्व को बहुत ज़्यादा ठेस पहुंचेगी, क्योंकि इन्होंने तो अपनी आवाम को बताया हुआ है कि हम शेर हैं। तालिबान क्या चीज़ है, तालिबान की हैसियत क्या है भारत के आगे, और अब बैठकर उनके सामने मुज़ाकरात कर लें। पहले आवाम को बताया था कि हम तो चीन का ये कर लेंगे, चीन की हैसियत, चीन की औकात क्या है, और फिर पूरे भारत ने देखा कि चीन की औकात क्या है, और पूरे भारत ने यह भी देखा कि पाकिस्तान के सामने भारत की औकात क्या है।
اور اب وہی کام طالبان کے سامنے بھی ہو جائے تو مودی اپنی عوام کو کیا منہ دکھائے گا؟ اس لیے وہ مذاکرات کرنے کو تیار نہیں ہے، لیکن جے شنکر بار بار کہہ رہا ہے کہ مذاکرات کرنے پڑیں گے ورنہ بہت بری طرح سے مار پڑے گی۔ امریکہ کو تو ابھی افغان طالبان کچھ بھی نہیں کہہ رہے، اس کے باوجود امریکہ کی حالت دیکھ کر بھارت کو ڈر لگ رہا ہے۔ افغانستان میں کیا ہونا ہے یہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے پاکستان نے، افغانستان کی اکانومی کو بحال کرنا ہے چین نے۔ بھارت کا سب سے بڑا بھائی امریکہ وہاں سے دم دبا کے بھاگ رہا ہے، اور جو سب سے چھوٹا بھائی ہے اشرف غنی، وہ اپنی جان بچانے کو پھر رہا ہے۔ جس افغانستان پر بھارت نے اربوں ڈالرز کی انویسٹمنٹ کی ہے تاکہ پاکستان کو دونوں طرف سے گھیرا جا سکے، اس افغانستان کے فیصلے پاکستان کر رہا ہے۔ تو آپ سوچئے کہ بھارت کا کیا حال ہونا ہے۔ افغان طالبان بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ بھارت کا کیا رول رہا ہے اس سارے کھیل میں، اور بھارت بھی بڑی اچھی طرح سے جانتا ہے کہ جب بھی طالبان کو موقع ملا وہ چڑھ دوڑیں گے کشمیر پر۔ تو فی الحال تو بھارت کو یہ کرنا چاہیے کہ جیسے کہ چین سے معافی مانگی ہے اس طرح طالبان سے بھی فی الحال معافی مانگ لیں اور تھوڑا سا ٹائم گین کر لیں۔ آج جو چین، پاکستان اور افغانستان کے وزرائے خارجہ کی میٹنگ ہوئی ہے اس میں شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ چین اور پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ افغانستان میں معیشت کو عروج پر لے کر جانا ہے، امریکی افواج کے انخلاء کو یقینی بنانا ہے، لیکن اس کے بعد افغانستان میں امن قائم رہے یہ بھی چین اور پاکستان کی ذمہ داری ہے۔ اور پاکستان کے بعد اگر کسی ملک کا سب سے زیادہ اہم رول ہوگا افغانستان میں تو وہ ملک ہے چین، اور پاکستان یہ بار بار بتا چکا ہے کہ پاکستان اپنی فارن پالیسی کو چینج کر چکا ہے۔ پاکستان کی فارن پالیسی اب جیو پولیٹیکل نہیں، جیو اکانومک ہے۔ چین کے وزیر خارجہ نے بڑی اہم بات کی ہے جو کل کی ویڈیو میں بھی ہم نے آپ کو بتائی تھی کہ چین نے پاکستان کو ٹاسک دیا تھا کہ افغانستان کو سی پیک کا حصہ بنانا ہے۔ اگر افغانستان میں امن ہوگا تب جا کر روس اور سنٹرل ایشین کنٹریز پاکستان کے ساتھ مل سکیں گی، سی پیک کا حصہ بن سکیں گی، اور یہی تو امریکہ نہیں چاہتا۔ امریکہ چاہتا ہے کہ امریکہ یہاں سے چلا بھی جائے تو افغان فورسز اور طالبان آپس میں لڑتے رہیں، افغانستان میں کبھی امن قائم نہ ہو۔ چین اور پاکستان کا تو اس کو لگتا تھا کہ پاکستان کے سیاستدانوں کو خرید لے گا، کچھ بھی کر لے گا، اسے روک لے گا، لیکن وہ تو نہیں روک سکا۔ روس کو روکنا امریکہ کے لیے انتہائی ضروری تھا، اور روس کو روکنے کا یہی طریقہ ہے کہ افغانستان میں امن نہ ہو۔ اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ روس کیوں ہر میدان میں امریکہ اور بھارت کے خلاف ہوتا ہے اور پاکستان اور مسلم ممالک کے ساتھ ہوتا ہے، اور صرف روس ہی نہیں، چین بھی آبویسلی۔ تو چین نے پاکستان کو یہ ٹاسک دیا تھا کہ تم امریکہ کو نکالو افغانستان سے، بھارت کو میں سنبھالتا ہوں، اور دونوں ممالک نے اپنے اپنے رولز کو انتہائی خوبصورتی سے نبھایا۔ اب امریکہ تو نکل گیا افغانستان سے، اس کے بعد کیا یہاں پر امن قائم رہے گا؟ یہ بہت بڑا سوال ہے چین اور پاکستان کے لیے، اور اسی سلسلے میں آج میٹنگ ہوئی ہے۔ پہلی بات، چین کے وزیر خارجہ نے 5 پوائنٹس دیے، اور ان میں سے جو سب سے اہم پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ افغان طالبان کو اقتدار دے دیا جائے۔ چین پہلا ملک ہے جس نے اوپنلی اس خواہش کا اظہار کیا ہے۔ یہ آپ خبر دیکھ سکتے ہیں، ہم آپ کو زوم کر کے بتا رہے ہیں۔ پھر چین نے کھل کر اعلان کر دیا ہے کہ چین یہ چاہتا ہے کہ افغانستان کو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کا حصہ بنا دیا جائے، اور جتنی تباہی امریکہ افغانستان میں لے کر آیا ہے، چین اتنی ہی خوشحالی اور معاشی ترقی لے کر آنا چاہتا ہے افغانستان میں، لیکن اس کے لیے انتہائی ضروری ہے کہ افغانستان میں امن کا قیام ہو، اور اس امن کے قیام کے لیے چین نے مختلف سجیشنز دی ہیں، لیکن چین کا کہنا تھا کہ اس کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ آپ ہمارے ساتھ اور پاکستان کے ساتھ مل کر کام کریں۔ پاکستان بھی اپنا کردار ادا کر رہا ہے، چین بھی اپنا کردار ادا کر رہا ہے، اور اگر آپ بھی ہمارے ساتھ مل جائیں تو افغانستان میں امن کو یقینی بنانے میں دیر نہیں لگے گی۔ اور چینی وزیر خارجہ نے افغان وزیر خارجہ کو ایک پیغام دیا ہے کہ اگر آپ یہ مانتے ہیں کہ آپ حکومت ہیں، آپ کی حکومت ہے افغانستان میں، تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونی چاہیے۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ بھارتی اثر و رسوخ وہاں پر فوری طور پر ختم ہو جانا چاہیے، کیونکہ یہ چیز ہم ہونے نہیں دیں گے، یہ چین نے پیغام دیا ہے۔
ود اور وداؤٹ یو، یا آپ یہ کام کریں گے یا پھر کوئی اور یہ کام کرے گا۔ اگر آپ کی حکومت ہے تو آپ یہ کام کر لیں اور اس چیز کو یقینی بنائیں کہ آپ کی زمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔